हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नवीद अख्तर हाशमी। जैसा कि ज़ौक टीवी पे हमारी काम की बात जारी है, तो आज मैं किस्त नंबर 68 लेके हाजिर हुआ। फ्रेंड्स, एक लाइन में इंट्रोडक्शन देता चलो कि काम की बात है क्या। काम की बात वही है जो कहीं से हमने सुनी है, कहीं से हमने पढ़ी है, कोई हमारी आप बीती है या किसी की आप बीती है जो हम तक पहुंची है। तो ऐसी चीज़ें जो सी हैं वो मैं आप तक लेके आ रहा हूँ, सिर्फ इसलिए कि आपकी ज़िंदगी में बेहतरी आ सके, आपकी थिंकिंग में बेहतरी आ सके, आपकी कम्युनिकेशन बेहतर हो सके और आपके कॉन्फिडेंस, मैनेजमेंट और लीडरशिप को बाहर लाया जा सके। तो आज की जो कहानी है, ये एक कौवे की कहानी है। कौवा, हम कहते हैं कि कौवा, यहाँ हमारी सोसाइटी में कौवा एक अच्छा जानवर नहीं समझा जाता, बुरा जानवर समझा जाता है। तो मगर आज की कहानी सुनने के बाद हमें कुछ और व्यू मिलेगा। एक दफ़ा एक कौवा जो सा था, वो बहुत ही नाखुश था इस बात पे कि वो काला है और सारे लोग उसे नफ़रत की निगाह से देखते हैं और नफ़रत का निशान समझते हैं। तो वो एक दरख्त पे बैठा रो रहा था। जब रो रहा था तो उसके आंसू गिरे तो नीचे एक बुज़ुर्ग बैठे इबादत कर रहे थे। तो जब आंसू बुज़ुर्ग पे पड़े तो वो उठे और उन्होंने देखा कि क्या है। उन्होंने कौवे से पूछा कि ऐ कौवे, तुम क्यों रो रहे हो? तो कौवे ने कहा कि मैं बहुत परेशान हूँ, लोग मुझसे नफ़रत करते हैं, मेरा रंग काला है, मेरी शक्ल खूबसूरत नहीं है, इसलिए मैं रो रहा हूँ कि मेरी भी कोई ज़िंदगी है। बुज़ुर्ग ने कहा कि तुम्हारी ज़िंदगी क्या है, तुम अच्छे भले तो हो, हर चीज़ तुम में फिट है, तुम अपनी तरह एक शाहकार हो। मगर उसने कहा नहीं जी, मैं खुश नहीं हूँ। बुज़ुर्ग ने कहा अच्छा चलो ठीक है, तो तुम क्या बनना चाहते हो? उसने कहा जी मैं कौवे ने कहा कि मैं हंस बनना चाहता हूँ। हंस बहुत खूबसूरत परिंदा है, ठीक है, इसकी चाल ढाल ये अलग है, तो मैं हंस बनना चाहता हूँ। बुजुर्ग ने कहा कि मैं तुम्हें हंस बना देता हूँ, मगर पहले तुम एक दफ़ा हंस से मिल लो और उससे पूछो कि वो क्या वो खुश है। कौवे ने कहा ठीक है, ये कौन सी बात है। कौवा उड़ा और हंस के पास चला गया। हंस से जाके कहा कि क्या खूबसूरत तुम्हारी ज़िंदगी है, सफ़ेद तुम्हारा रंग है, पानी में तुम तैरते हो, इंजॉय करते हो, खूबसूरत नज़ारे बनते हैं तुम्हारी खूबसूरती से। तो हंस ने कहा कि मैं कहाँ खुश हूँ, मैं बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ। मेरा एक तो वज़न ज़्यादा है, मैं ज़्यादा उड़ नहीं सकता। दूसरी बात यह है कि मेरा तो कोई रंग ही नहीं है, सफ़ेद रंग है। मैं तो मिक्स हो जाता हूँ बर्फ़ में, मेरा तो कोई रंग नज़र नहीं आता, मेरी इनफरादियत किसी को नज़र नहीं आती। मैं तो घुल मिल सा जाता हूँ, मेरी कोई पहचान ही नहीं रह जाती। इसलिए खूबसूरत तो वो है जिसको कलरफुल चीज़ें मिली हैं, जैसे तोता है। तोता कितना खूबसूरत है, सब्ज़ रंग का, लाल रंग की चोंच, काले रंग की आँखें। तोता कम वज़न वाला परिंदा है, जहाँ मर्ज़ी उड़ता है। इसलिए मैं तो उसको खुशकिस्मत समझता हूँ, मैं तो खुश नहीं हूँ। काश मैं भी एक तोता होता। कौवा बड़ा हैरान हुआ कि ये क्या हो गया, कि मैं तो इसको खुशकिस्मत समझ के हंस बनना चाहता था, मगर ये तो खुद तोते का फ़ैन निकला। वो तोते के पास चला जाता है, तोता ढूंढने के लिए निकलता है, मगर तोता मिलता ही नहीं, क्योंकि तोते दरख्तों में बैठते हैं और सब्ज़ नज़र नहीं आते। आखिर बड़ी मुश्किल से 4-5 जंगलों के चक्कर लगाए तो आखिर एक तोता मिल ही गया। तोता छुप के बैठा हुआ था। तो कौवे ने जाके कहा, तोते तुम्हारी क्या बात है, तुम इतने खूबसूरत हो, लाल चोंच है तुम्हारी, काली आंखें हैं तुम्हारी, सब्ज़ तुम्हारे पर है, ऊपर से कम्बिनेशन है सारी चीज़ों का, खूबसूरत तुम्हारी आवाज़ है, और तुम तो कभी कभी इंसानों की आवाज़ भी निकाल लेते हो, इसलिए तुम जैसा कोई जानवर हो ही नहीं सकता। मैं तो तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं तुम जैसा बन जाऊँ। तो तोते ने कहा कि बिल्कुल भी मुझ जैसा बनने की कोशिश ना करना, मैं अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ, इसलिए कि लोग मुझे पकड़ लेते हैं, लोग मुझे पिंजरे में डाल लेते हैं, लोग मेरे पर कुतर देते हैं कि कहीं मैं उड़ ना जाऊँ, लोग मुझे तकलीफ़ें देते हैं, मैं आज़ादी से ज़िंदगी गुजार नहीं सकता, मैं डर डर के जाता हूँ। तुम जहाँ चाहते हो, तुम शहरों की सैर करते हो, तुम बाज़ारों की सैर करते हो, जहाँ मर्ज़ी तुम चले जाते हो, तुम्हें कोई खौफ ही नहीं, मगर मैं महदूद हूँ जंगलों में रहने पे। मैं शहर के खूबसूरत नज़ारे नहीं देख सकता, मैं अच्छी बिल्डिंग्स नहीं देख सकता, इसलिए कि जहाँ भी मैं जाता हूँ लोग कोई ना कोई प्लान करके मुझे शिकार कर लेते हैं और फिर मुझे पिंजरे में डाल देते हैं। तो मैं तो ऐसी ज़िंदगी से तंग आ गया हूँ, छुपता फिरता हूँ, मेरी तो एक मफरूर मुजरम जैसी ज़िंदगी है। तो
کوا جو ہے وہ بڑا پریشان ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے یہ بھی خوش نہیں ہے، یہ کیا ہو گیا؟ وہ کہتا کہ نہیں، تمہیں تو اپنی زندگی سے خوش ہونا چاہیے کہ تم اتنے خوبصورت ہو، تم یعنی کہ لوگ تمہاری قدر کرتے ہیں، لوگ تمہاری رسپیکٹ کرتے ہیں اور تمہیں اپنے گھروں میں اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں۔ اس نے کہا بے شک آزاد رکھنا چاہتے ہیں اپنے ساتھ، مگر میں آزاد تو نہیں ہوں نا، مجھے ڈر تو ہے۔ کئی دفعہ لوگ پکڑتے پکڑتے مجھے مار بھی دیتے ہیں، میرے کئی جو ان سے ہیں ساتھی وہ اس طرح مر گئے کہ لوگوں نے ان کو پکڑنے کی کوشش کی، انہوں نے بھاگنے کی کوشش کی تو وہ جان سے گئے، اس لیے میں خوش نہیں ہوں۔ خوبصورت تو مور ہے جس کے اتنے پیارے پیارے پر ہیں، جب پھیلاتا ہے تو مورنیاں اس کی عاشق ہو جاتی ہیں، خوبصورت نظارے ہو جاتے ہیں، جب وہ بارش میں نہاتا ہے تو لوگ اس کے ساتھ تصویریں کھنچاتے ہیں۔ خیر، کوا جو سا تھا وہ بڑا پریشان ہوا اور وہاں سے اس نے کہا چلو میں مور سے ملتا ہوں کہ اس کی زندگی کیسی ہے۔ وہ مور کو ڈھونڈنے گیا مگر جنگلوں میں مور کوئی ملا ہی نہیں۔ بڑی مشکل سے اس نے دیکھا کہ ایک سفاری زو میں وہاں کچھ مور چھوڑے ہوئے تھے تو لوگ ان کے ساتھ تصویریں کھنچوا رہے تھے۔ تو کوا جو سا وہاں پہنچا تو اس نے دیکھا کہ جب لوگ چلے گئے شام کو تو مور اکیلے بیٹھے ہوئے تھے۔ ایک دو مور اکیلے بیٹھے تھے، کوا مور کے پاس جا کے اس نے کہا کہ تم کیا بات ہے، کیا خوبصورت پر ہے، کیا قد کاٹ ہے، کیا آواز ہے، لوگ فخر محسوس کرتے ہیں تصویریں کھنچوانے کے لیے، تمہارے پروں سے محبت کرتے ہیں، نظارے تمہاری وجہ سے سج جاتے ہیں، تمہاری کیا بات ہے، میں تو تم جیسا بننا چاہتا ہوں۔ مور نے کہا ہرگز نہیں، میں بالکل بھی خوش نہیں ہوں، اس لیے کہ لوگ مجھے جنگل میں رہنے نہیں دیتے، مجھے پکڑ کے چڑیا گھر میں لے آتے ہیں، زو میں رکھ لیتے ہیں، میرے ساتھ تصویریں تو کھنچواتے ہیں مگر میرے پر نوچ لیتے ہیں اپنے گھروں میں سجانے کے لیے، اور دوسری بات ہے میں تمہاری طرح اڑ نہیں سکتا، میں بلندیوں کو نہیں چھو سکتا، میں دور سے نظارے نہیں کر سکتا، میں بارش کے نظارے اوپر سے نہیں کر سکتا، میرے ایکسکیوز می میرے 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 وزن کی وجہ سے مجھ میں اڑان نہیں ہے، میں تھوڑا سا اڑتا ہوں تو میں تھک جاتا ہوں، تم ایک چست جانور ہو، تو تم جہاں دل کرتا ہے تم اڑ کے چلے جاتے ہو، تم ایک پھرتیلے پرندے ہو، تم جو چاہتے ہو تم کر لیتے ہو، ٹھیک ہے، اور تم بڑے شاطر ہو، تمہیں کوئی مار نہیں سکتا، تمہاری آزادی کوئی چھین نہیں سکتا، اس لیے تم دنیا کے خوش قسمت ترین پرندے ہو۔ جب کوے نے اپنی تعریفیں سنی مور سے تو وہ بڑا حیران ہوا اور وہ واپس اس بزرگ کے پاس چلا گیا۔ بزرگ سے جا کے کہا، بزرگ نے کہا کہ ہاں بھائی، تم بتاؤ کہ اب میں تمہیں کس پرندے میں بدل دوں، جو تم کہو گے تمہیں ویسا پرندہ بنا دیا جائے گا، میں دعا کروں گا۔ اس نے کہا بابا جی میں معافی چاہتا ہوں، میں کوا ہی اچھا ہوں، کیونکہ جو مجھ میں خوبیاں تھیں وہ مجھے کسی نے بتائی نہیں تھی، اس لیے آج مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ میں دنیا کا خوش قسمت ترین پرندہ ہوں، کہ نہ تو مجھے کوئی پکڑتا ہے، نہ مجھے کوئی قید کرتا ہے، اور نہ میرے ساتھ کوئی ظلم کرتا ہے، نہ میرے ساتھ کوئی زیادتی کرتا ہے۔ میرے دوستو یہ تو تھی مورل سٹوری۔ اب ذرا اس پہ انالیسس کرتے چلیں کہ ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے نا، جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اگر ہم وہی رہیں گے نا تو ہم خوش رہیں گے، ہم مطمئن ہو جائیں گے۔ اور جب ہم دوسروں کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں، مثلا کوئی ارب پتی بندہ ہے اور میں اپنے آپ کو کمپیئر کروں کہ میں بھی اس جیسا ہوں، تو پھر میں اس جیسا بننے کی کوشش کروں گا، جب بننے کی کوشش کروں گا تو ہو سکتا ہے کہ میں اپنا آپ بھی گنوا لوں۔ اسی طرح اگر کوئی بندہ بہت زیادہ بے وقوف ہے تو میں اس کے ساتھ بے وقوف تو نہیں بن سکتا نا۔ اگر کوئی بہت زیادہ ذہین ہے تو میں اس جیسا ذہین بننے کی کوشش تو کر سکتا ہوں، مگر میں یہ کہوں کہ میں سیم بن لوں تو سیم میں نہیں بن سکتا۔ اس لیے دنیا میں ہر قسم کے لوگ ہیں، ہر قسم کے پرندے ہیں، ہر قسم کے جانور ہیں، ہر کسی کی اپنی اپنی انفرادیت ہے۔ آپ کی انفرادیت ہی آپ کا سب کچھ ہے، جو آپ ہیں آپ اسی میں اپنے آپ کو پروو کریں، اور سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی بنا خوبیوں کو پیدا نہیں کیا، ہر کسی کو خوبیاں دی ہیں اس کی استطاعت کے مطابق، مگر جب وہ استطاعت سے بہت زیادہ بڑھنے کی کوشش کرتا ہے پھر نقصان کرتا ہے، اور یا وہ اپنی استطاعت سے کم استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے تو تب بھی وہ نقصان کھاتا ہے۔ تو اس لیے اپنے آپ میں خوش رہیں، اپنے احساس کمتری میں مت پڑیں، جو کچھ اللہ نے آپ کو بنایا ہے اس پہ اوپر فخر کیجیے۔ جب آپ اس کے اوپر فخر کریں گے نا تو پھر آپ کا کانفیڈنس، آپ کی کمیونیکیشن، آپ کی ہر چیز نکھر جائے گی۔ آپ کو پتا ہوگا کہ جو میں ہوں، چھپنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ لوگ چھپ کے، جب آپ چھپتے ہیں نا، اپنے اصلیت سے چھپتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، تو آپ اپنی اصلیت سے جب چھپ گئے تو اس کا مطلب آپ نے کوئی غیر شخصیت بنا لی، اور غیر شخصیت کے آپ اہل نہیں تھے۔ جب آپ اہل نہیں تھے
تو پھر کیا ہوا کہ آپ نے اپنا روپ بھی گنوا لیا اور کسی کا تو ملا یا نہیں ملا. ٹھیک ہے نا. تو مجھے امید ہے کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو لرن کرنے کے لیے کہ ہم جو ہیں، جو اللہ نے ہمیں بنایا، ہم اس کے اندر ہمیں اپنی خوبیاں تلاش کرنی چاہیے کہ ہم اس روپ میں سب سے بہتر کیا پرفارم کر سکتے ہیں. اور سب سے بہترین پرفارمنس ہے دوسروں کے لیے کچھ اچھا کرنا، دوسروں کے لیے بھلا کرنا، دوسروں سے دعائیں لینی، نہ کہ نفرت کا نشان بننا. مجھے امید ہے یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. یہاں سے نوید اختر ہاشمی کو اجازت دیجیے. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.